ناظرین یہ ہم آ گئے ہیں بہت ہی خوبصورت پارک ہے جو فاطمہ فیملی پارک کہلاتا ہے، فاطمہ جنہ فیملی پارک، اور یہ جو ہے یہاں پہ ممبرشپس بھی ہیں فاطمہ جنہ فیملی پارک میں، اور یہ روڈ جو ہے عسکری روڈ کے اوپر واقع ہے، اور یہ آپ جھولے دیکھ رہے ہیں کافی سارے اندر جھولے اور رائڈس ہیں، اور یہ سامنے جو ہے وہ پارکنگ ہے، پارکنگ کے 50 روپے گاڑی کے، 30 روپے موٹر سائیکل کے ہیں۔ یہ سامنے جو ہے یہ ٹکٹ گھر ہے، تو یہاں سے آپ ٹکٹ لیں گے اور یہ انٹری ہے، یہاں سے آپ انٹر ہو جائیں گے اور یہاں پہ آپ کی پارکنگ ہو جائے گی۔ آئیے جی دیکھتے ہیں کہ پارک کیسا ہے۔
₹50 टिकट है इसका, और ये आपको पूरे पार्क की राइड जो है वो आपको करवाएंगे। और ये जो मेन गेट है इसके पास आके खड़े होते हैं, और यहाँ से पूरे पार्क की राइड करके और ये वापस आपको यहीं ले आएंगे। Danes para. Danes para.